نصیر آباد نواب میر علی خان بگٹی کے حمایت یافتہ این اے 260 نصیر آباد جل مگسی اور پی بی 11 نصیر آباد ون سے بگٹی قبیلے کے نوجوان اور سیاسی و قبائلی شخصیت الحاج ڈاکٹر محمد اسحاق بگٹی نے انتخابی نشان بیڑ ملنے پر انتخابی کیمپ کا قیام عمل میں لا کر اپنی انتخابی سرگرمیوں کا آغاز کر دیا۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے ڈاکٹر محمد اسحاق بگٹی نے کہا کہ نہ کہ میں ویلا ہوں فرقنوں ماں تعلیم دوں ماں روڈ دوں ماں سہولت دوں ماں بجلی دوں ماں کے ہر سہولت ہماں کی ضرورت کا انسان ہے ماں ہمارا کلو برابر کنوں ایک باری ماں ووٹا دیا سلیکٹ کرنا اور ہماں کی باری نہیں انتظار لفا ہم آگ میں تھے نا دوبارہ مار میں نا مار ووٹا دیا ماں کے اسٹیشن شکر گزار دیو نواب میرا لیے ماں حمایت یافتہ ہوں نواب سوید ماں حمایت مرشی میں حرکت ہوں مرشی میں ایک ہستے افتدائی۔ سب سے پہلے پاکستان 2018 انتخابات بلوچستان سمیت ملک بھر میں بڑی تبدیلی کا سال ثابت ہوگا۔ اب باشعور عوام اپنے علاقوں کے بہتر مفادات کو عزیز رکھ کر اپنا حق رائے دہی کا صحیح استعمال کر کے ایک بہتر نمائندگی کو سامنے لائے گی۔ ڈاکٹر محمد اسحاق بگٹی نے کہا کہ پہلے بلوچستان کی پسماندگی اور عوام کی خوشحالی کے نام پر عوام و وسائل کو لوٹا گیا، عوام اب ایسے لٹیروں کو کبھی بھی برداشت نہیں کرے گی۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ڈیرہ مراجم علی بگٹی ہاؤس میں قائم کردہ اپنے انتخابی کیمپ میں بگٹی قبیلے سمیت دیگر اقوام کے معتبرین اور معززین اور میڈیا کے نمائندوں سے اپنے انتخابی منشور سے متعلق بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر بگٹی قبیلے کی شخصیات محمد پناہ بگٹی، صابر بگٹی، قادر بگٹی، ابراہیم بگٹی سمیت بڑی تعداد میں ان کے حمایتی علاقائی عمائدین بھی موجود تھے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ چھوٹا خان عمرانی، راز 24 نیوز، نصیر آباد۔